سبحان اللہ، یہ ہے مسجد قبا جہاں پہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو نفل ادا کرنے سے مقبول قبول عمرے کا ثواب ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. السلام علیکم، کیا حال ہے جناب؟ سب خیریت سے؟ یہ ہے جی مسجد قبا جہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو نفل پڑھنے سے مقبول عمرے کا ثواب ہے. یہ مسجد قبا. اور مکہ والوں، مدینہ والوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، مدینہ والوں نے کہا کہ یا رسول اللہ مکہ والے تو عمرہ کریں گے، ثواب زیادہ لیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ مدینہ والوں کو کہ مسجد مدینہ میں دو نفل ادا کرو، مسجد قبا میں آپ کو مقبول قبول عمرے کا ثواب ہوگا. ماشاءاللہ کیا بات ہے، سبحان اللہ. سبحان اللہ.